بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشيطان في الأرض حيران. اس آیت مبارکہ میں مسلمان ہونے کے بعد پھر کفر پر لوٹ جانے کا بیان ہے کہ اگر کوئی ادھر جانے سے منع ہے, اور اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ مفسرین نے اس آیت کے شان نزول میں لکھا ہے, بعض نے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مشرکین مکہ دعوت دیتے تھے کہ آپ جو ہے ایسا نہ کریں, خدا کو مانیں, آپ نے نئی نئی باتیں شروع کی ہیں کہ میں نبیوں کے سلسلے میں ہوں, یہ ہوں, آپ دیکھ رہے ہو کہ ہم بھی ابراہیم علیہ السلام کے کعبہ کو آباد کر رہے ہیں, ہم بھی ابراہیم علیہ السلام کی اس تعمیرات پر چل رہے ہیں, اور ہم بھی ابراہیم علیہ السلام والے گھر کو آباد کر کے لوگوں کو پانی پلا رہے ہیں, اور انہوں نے دعا کی چیز گھر کے آباد کی اور ہم اس کو آباد کر رہے ہیں, گویا کہ ہم ان کے دعا کے مصداق ہیں, آپ جو ہے خدا کو مانیں, اس لیے ہمارے دین کی مخالفت نہ کریں, بلکہ ہم جو جس دین پر ہیں اپنے آبا و اجداد کے دین پر ہیں, اور وہ سمجھتے تھے کہ ہم جن کے دین پر ہیں وہ اصل دین وہ ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم, لہذا آپ بھی ہمارے اصل دین پر لوٹ کر آئیے, اور ہم جن آبا و اجداد پر ہیں یہ ہمارے, وہ اپنے آبا و اجداد کو گمراہ نہیں بلکہ وہ ان کو نبیوں کے طور طریقے پر, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے طور طریقے پر سمجھتے تھے. تو آپ کو بعض روایت میں آتا ہے کہ وہ آپ کو کہتے تھے کہ آپ خدا کو مانیں, ان کو اپنی دعوت جو ہے اپنی نبوت کو چھوڑ کر اپنے جو پرانا جو مکے کا مکہ المکرمہ میں جو پرانا رواج اور رسم چل رہی ہیں اور پرانا دین چل رہا ہے اس پر واپس آئیں, اور اپنے نئے دین کی دعوت نہ کریں, دعویٰ نہ کریں. اور بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ جب حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لائے, اور ان کی سیدنا صدیق اکبر کی زوجہ بھی اسلام لائی, ان کے بیٹے حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ عنہ, انہوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عرض کیا کہ آپ جو ہے آپ ہمارے اصلی دین پر واپس آئیں, ہمارا اصلی دین یہ, ہمارے باپ دادوں کا دین یہ, آپ اس دین کو چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو؟ تو ابھی سیدنا صدیق اکبر نے ان کو جواب نہیں دیا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی یہ آیت نازل فرمائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ ابو بکر کو یہ جواب سنائیں اور ابو بکر وہ جواب اپنے بیٹے کو سنائیں گے. یہ انہوں نے اپنے پرانے دین کی طرف ان کو دعوت دی تھی حضرت ابو بکر صدیق کو, اس میں ان کی بات ہے. فرمایا کہ قل اتدعو من دون اللہ ما لا ينفعنا ولا يضرنا, ہمیں فرما دیجئے. مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ آپ فرما دیجئے ابو بکر کو کہ انہیں کہے جو اس کو بیٹے اپنا بیٹا دعوت دے رہا ہے کہ ہمارے دین پر آپ, انہیں فرما دیجئے کہ اتدعون من دون اللہ ما لا ينفعنا ولا يضرنا, تم ایسی چیز کی طرف ہمیں دعوت دیتے ہو جو ہمیں کوئی نفع بھی نہیں دیتی اور کوئی نقصان بھی نہیں, اور نفع کس لحاظ سے کہ ہم اس کی عبادت نہ کریں, اور اگر اس کی عبادت کریں بھی صحیح اس دنیا میں, ہمیں جن بتوں کی طرف دعوت دے رہے ہو ان بتوں کی اگرچہ ہم عبادت کریں تو بھی اس دنیا میں ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے اس بتوں کی عبادت کا, اگر مر جائیں تو آخرت میں بھی ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے, اور صرف فائدہ نہیں بلکہ اگر ہم ان کی عبادت نہ کریں تو ولا یا ضرورنا, کوئی نقصان بھی نہیں, وہ کسی چیز کے مالک ہیں ہی نہیں, اور جو کسی چیز کے مالک نہیں ہیں تم ان کی طرف ہمیں دعوت دے رہے ہو, اور وَنَرُدُّ عَلَىٰ أَعْقَابِنَا بَعْدَ إِذْ هَدَانَا اللَّهُ,
हमें अल्लाह ताला ने हिदायत दी है, हमें अल्लाह ताला ने दीन हक दिया है, अल्लाह ताला ने हमें सच दिया है, सच्चाई दी है, सदाकत दी है, उस सदाकत को छोड़ के हम पुराने दीन पर चले जाएं, हम जो है पुराने दीन पर चले जाएं, हालांकि अल्लाह ताला ने हमें हक दिया है। इस बात से ये भी मालूम हुआ कि अगर कोई, जो मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अगर कोई बंदा मोमिन हो गया और मोमिन होने के बाद फिर काफिर हो गया, तो वैसे आम काफिरों का हुक्म यह है कि उनसे जिजिया लिया जाएगा, उनके माल और जान और इज्जत आबरू की हिफाजत मुसलमानों की हुकूमत होगी तो उनके ज़िम्मे है, और जो मुर्तद हो जाए, मुसलमान होकर फिर वापस चला जाए, उसके लिए बस दो ऑप्शन हैं, उसके लिए या तो वो इस्लाम लाए या उसको कत्ल किया जाएगा, उससे जिजिया नहीं लिया जाएगा। बाकी आम काफिर से जो नहीं मानता, जो इस्लाम लाया ही नहीं है, उससे जिजिया लिया जा सकता है। और इससे ये भी मालूम हुआ कि जो जिस बंदे को किसी गुनाह का इलम नहीं है, वो नावाकिफ़ है उस बात से, उस गुनाह से बेखबर है, तो उस पर इतनी सख्ती और इतना जुर्म नहीं है जितनी सख्ती और जुर्म जितना उनका है जिनको इलम है, उसके बावजूद ये गुनाह कर रहे हैं, तो इन पर सख्ती भी इतनी ज़्यादा है। तो इसलिए जिन बातों का हमें इलम हो कि ये बातें, ये करना गुनाह है, तो हमें उनसे बहुत दूर रहना चाहिए।